السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آيتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یک جات نہ کر آیتوں سے ملا کر ان کی یک جات نہ کر کہ آیتوں سے ملا کر آیتوں سے ملا کر ان کی یک جات نہ کر رہا ہوں باتیں رخسار کی آ گئی ہے باتیں رخسار کی آ گئی ہے وضحا وضحا کر رہا ہوں باتیں رخسار کی آ گئی ہے وضحا وضحا کر کہ پیش کر کے درودوں کی ڈالی پیش کر کے درودوں کی ڈالی لاکھوں لوگوں نے قسمت جگالی پیش کر کے درودوں کی ڈالی پیش کر کے درودوں کی ڈالی لاکھوں لوگوں نے قسمت جگالی لاکھوں لوگوں نے قسمت جگالی اس لیے چھوڑ کر میں بھی سب کچھ اس لیے چھوڑ کر میں بھی سب کچھ خواب میں ہو گدیدار سرور سو رہا ہوں دل کر کہ خواب میں ہو گدیدار سرور سو رہا ہوں دل کر خواب میں ہو گدیدار سرور سو رہا ہوں دل کر خواب میں ہو گدیدار سرور سو اپنی آنکھوں کو میں بند کر کے اپنی آنکھوں کو میں بند کر کے دل کو غار ہرا کر رہا کہ اپنی آنکھوں کو میں بند کر کے دل کو غار ہرا کر رہا بات رخسار کی آ گئی ہے وضحا وضحا کر جان دی تب کھلی جا کے قسمت مصحب رخ کی کر لو زیارت جان دی تب کھلی جا کے قسمت مصحب رخ کی کر لو زیارت جان دی تب کھلی جا کے قسمت مصحب رخ کی کر لو زیارت دے دو مغلت دے دو مغلت دے دو مہلت نکیروں کے ستم دے دو مہلت نکیروں کے ستم دید خیر الورا کر رہا آیتیں آیتوں سے ملا کر
उनकी एक जात ना कर।